شہید مراد کا مہمان تو نہ جا سکا لیکن سپر ہٹ فلموں کے خالق قمر زیدی ہم سے جدا ہو گئے. وہ پاکستانی فلمی صنعت کے صفحے اول کے ہدایت کاروں میں شمار کیے جاتے تھے. فلم ساز ہدایت کار قمر زیدی کو یہ اعزاز بھی حاصل ہے کہ ان کی فلم رشتہ ہے پیار کا کی شوٹنگ سب سے پہلے لبنان، فرانس، اٹلی اور برطانیہ میں کی گئی. انیس سو ساٹھ کے عشر میں ان کی فلم سالگرہ نے ملک بھر میں دھوم مچا دی. سالگرہ کے گانے آج بھی بے حد مقبول ہیں. میری زندگی ہے نغمہ، میری زندگی ترانہ. قمر زیدی تو اس جہاں سے گزر گئے لیکن اپنے پیچھے پاکستانی فلمی صنعت کو کئی کامیاب فلموں کا تحفہ دے گئے. ان میں رشتہ ہے پیار کا، سالگرہ، نصیب اپنا اپنا، رم جھم اور پالکی نے دھوم مچا دی. یہ جھکے جھکے نگاہ، یہ جھکے جھکے